अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कताब से मुखातिब है नाज़रीन। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका यूएसए को मिडल ईस्ट के अंदर मशरक़ वस्ता में एक खौफनाक किस्म की बगावत का सामना है। ये एक मैसिव हिस्टोरिक तारीखी एक डिप्लोमेटिक सेटबैक है जो कि मशरक़ वस्ता में अमेरिका को वही आपके सामने रख देते हैं। फिर नाज़रीन, पाकिस्तान की साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी के हवाले से परेशान कुन खबरें आ रही हैं। तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है नाज़रीन समझ से बाहर है, या तो इन्होंने कुछ सिंगाड़े सूंघे हुए हैं या कंप्रोमाइज होना और लेट जाने में बड़ा फर्क होता है, और ये बिल्कुल नाज़रीन महसूस कर रहे हैं कि उनकी हिस्सी खत्म हो चुकी है। ये आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर जो चीज मैसिवली ट्रेंड कर रही है, सेलिब्रेट हो रही है, वो ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस है, या रसीसा पिलाई हुई दीवार। आज के दिन नाज़रीन बदबूदार मोदी ने पाकिस्तानी स्टेट के ऊपर, रियासत पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया, पाकिस्तान पर हमला किया। और अभी देख रहा था मैं, मोदी ने ट्वीट भी इसके हवाले से किया हुआ है। इससे बल्कि थोड़ा सा पीछे चले जाएं, इमरान अहमद खान न्यादी के दौर में, पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर खान के दौर में भी मोदी ने इसी तरह की हरकत की थी। जब इनके वो जहाज मारे गए और मुच्छड़ एक पकड़ा गया था इनका पायलट, और उस मुच्छड़ को पाकिस्तानी अवाम ने नाले में वो जूते सुनने मुक्के और बदन लाफे मारे, और उसके बाद इमरान खान ने नहला धुलाकर, चाय पिलाकर, कपड़े पहनाकर उसे भारत के हवाले कर दिया था। और ये एक ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर एक मैसिव जबरदस्त किस्म का डिप्लोमेटिक जेस्चर था इमरान अहमद खान न्यादी की तरफ से। बल्कि उस वक्त भारतीय सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस है मार्कंडे कार्त्यू, उन्होंने ये कहा था कि इस जेस्चर के ऊपर इमरान अहमद खान न्यादी को नोबेल पीस प्राइज मिलना चाहिए, और पूरी दुनिया ने बड़ा सराहा था पाकिस्तान को, इमरान अहमद खान न्यादी को। उसके बाद नाज़रीन हमने देखा कि भारत के अंदर रोला पड़ गया, और मोदी पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहने लगा कि काश मेरे पास राफेल होते, आज राफेल होते तो मैंने कुछ कर लेना था, मेरे पास राफेल नहीं थे, मैं क्या करता। फिर नाज़रीन मोदी ने राफेल खरीदे, राफेल तैयारा फ्रांस का खरीदा, उसके अंदर घोटाला किया, घपला किया, माल बनाया, धमड़ी बनाई, अपनी बोरियां भरी, भारतीयों को चूना लगाया। और फिर नाज़रीन 7 मई को पहलगाम, एक फॉल्स फ्लैग, पहलगाम जो मेरा कश्मीर है नाज़रीन, मेरा कश्मीर, वहां पर भारतीय फॉल्स फ्लैग के बाद नाज़रीन मोदी ने राफेल के जरिए पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया। एक साल गुजर गया नाज़रीन, पुष्पा 2 फिल्म भारत के अंदर बन गई। भारत के अंदर नाज़रीन पता नहीं क्या से क्या हो गया, कपिल शर्मा का शो नेटफ्लिक्स के ऊपर आ गया, लेकिन मोदी ने जवाब नहीं दिया कि भाई राफेल किधर है। मोदी नाज़रीन दुनिया की हर चीज के बारे में बातचीत करता है। वेस्ट बंगाल में जाकर वो पता नहीं क्या वो खाने शाने खा रहा है, अगर नहीं जवाब देता तो राफेल का जवाब नहीं देता, नहीं बताता तो ये नहीं बताता कि कितने राफेल के चीथड़े उड़े हैं। पाकिस्तान कह रहा है कि 6 मारे हैं, ट्रंप कह रहा है कि 12 मारे हैं, लेकिन नाज़रीन 6-7 तैयारे भारतीय मारे गए। और एक साल हो गया नाज़रीन, वो जो खातून भारतीय पायलट थी उसके बारे में भी कोई इतला नहीं है, कोई खबर नहीं है कि वो किधर गई और किधर नहीं गई। उसके बाद हमने देखा कि नाज़रीन पाकिस्तानी मिलिट्री का जो ऑपरेशन हुआ भारत के खिलाफ, S-400 मिसाइल सिस्टम की नाज़रीन बैटरियां तबाह की गई, बर्बाद की गई। भारतीय लोग चीखे चिल्लाए उनके रिपोर्टर के, ये पाकिस्तानी मिसाइल आ रहा है, इधर आ रहा है, इधर आ रहा है, धड़म धड़म की आवाज है। 2-3 चीजें नाज़रीन सेलिब्रेट करने वाली है। एक बात ध्यान में रखें कि जब इधर नूर खान एयरबेस के करीब भारतीय एक मिसाइल आकर लगा, तो मैं इधर इस्लामाबाद में ही था, धम की आवाज आई और लाइक ओके ये मैसेज इट्स बिग। उसके बाद नाज़रीन एक हैरान कुन चीज अचानक से होती है कि पाकिस्तान की आवाम सड़कों पर निकल आई। लोग पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने लगे, पाकिस्तानी फौज जिंदाबाद के नारे लगाने लगे, पाकिस्तानी एयरफोर्स जिंदाबाद के नारे लगाने लगे। यानी मिसाइल लगा था, उसके बाद खौफ होना चाहिए था, लेकिन लोग बाहर निकल आए कि भाई अब फेंटो ही नहीं, अब सेका लगाओ। देन वी सॉ नाज़रीन पाकिस्तानी मिलिट्री ने एक ऑपरेशन शुरू किया, और फिर डोनाल्ड जे ट्रंप के सामने भारत गिड़गड़ाया और माफिया मांगी, और दिस इज हाउ ये कम से कम ये ऑपरेशन किसी तरह से रुका था और मैसिवली भारत हिट हुआ। एक बदबूदार किरदार नाज़रीन सारी वॉर के अंदर जो नजर आया था, मैं खुद बल्कि वो देखने गया था मुजफ्फराबाद के अंदर, कश्मीरी दारुल हुकूमत के अंदर एक मस्जिद को भारत ने टारगेट किया था। अच्छा, मैं खुद अगली मॉर्निंग में मुजफ्फराबाद के अंदर उस मस्जिद के पास मौजूद था, मैंने वहां से वीडियो भी बनाई थी। वो एक गांव के अंदर नाज़रीन मस्जिद थी, और जंगों के अंदर भी कुछ अखलाकियात होती हैं, लड़ाई के भी नाज़रीन कोई उसूल होते हैं। आप इबादत गाहों को टारगेट नहीं करते, आप सिविलियंस को टारगेट नहीं करते, लेकिन नाज़रीन मोदी ने, इस बदबूदार इंसान ने उस मस्जिद को ऊपर से मिसाइल मारा हुआ, और वो मोहल्ले के अंदर मौजूद, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कोई दहशतगर्द भी उसके साथ, बिल्कुल यानी 4 फुट के फासले के ऊपर एक स्कूल है जहां पर नाज़रीन 80-90 के करीब, मेरे ख्याल में शायद इससे ज्यादा नंबर था, मासूम बच्चे स्कूल में जाकर पढ़ते थे। तो मस्जिद को नाज़रीन मिसाइल मारकर टारगेट किया गया था। तो ये हवानियत का अंदाजा लगाएं, ये फिरौनियत का अंदाजा लगाएं, और उसके बाद से नाज़रीन ये हवानियत और ये जो फिरौनियत थी मोदी की, ये हवा में उड़ा दी गई है। पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान, स्टेट ऑफ पाकिस्तान, मोराल हमारा बुलंद हुआ, दुनिया भर में हमारी अप्रिसिएशन हुई, हमारा मुकाम बेहतर हुआ, और भारत का बुनियादी इंटरनल नाज़रीन जो ढांचा था इस कॉन्फ्लिक्ट के बाद, इस वॉर के बाद नाज़रीन वो कोलैप्स कर गया, बिल्कुल, बल्कि उसकी तबाही निकल गई। एक और नाज़रीन चीज जो सोचने वाली है, भाई दोनों मुल्क गरीब है, गुर्बत है, मुफलिसी है, बेरोजगारी है, तबाही है, बर्बादी है, उसके बावजूद नाज़रीन बॉर्डर्स बंद है, उसके बावजूद नाज़रीन मोदी जैसा एक पागल जहन मौजूद है जो वार्स को इंस्टिगेट करता है, उसके बावजूद नाज़रीन हिंदुत्व वहां पर इंडिया के अंदर मौजूद है, जो भारत में भी मुसलमानों के हवाले से एक कटर सोच रखते हैं, और पाकिस्तान को लेकर भी एक गटर वाली सोच बाकायदे से उनकी मौजूद है। दैट्स वेरी सैड कि मोदी की
یا ہندوتوا نظریے کی جو پالیٹکس ہے ناظرین وہ اینٹائی پاکستان پالیٹکس ہے, اور باقاعدہ سے بھارتی میڈیا اس چیز کو ہوا دیتا ہے, اس چیز کو شہ دیتا ہے. دونوں ملکوں کے اندر ناظرین غربت ہے. 98 کروڑ بندہ ناظرین بھارت کے اندر سرکاری طور پر مانگ کر کسی طرح سے گھر راشن لے کر جاتا ہے. شوچالے نہیں ہے, باتھ روم نہیں ہے, لیٹرین نہیں ہے بھارت کے اندر. ایسی صورتحال پاکستان کے اندر بھی ناظرین موجود ہے. 60-70% لوگ ہیں ناظرین, میرے خیال میں 50% لوگ تو وہ ہیں جو سطح غربت سے نیچے زندگی گزارتے ہیں, یعنی 2 وقت کی روٹی افورڈ نہیں کر سکتے. شدید قسم کی بے روزگاری, شدید قسم کی بے روزگاری. بارڈرز کھلنے چاہیے, ٹریڈ ہو ناظرین, ویلیوز شیئر ہوں, کلچر شیئر ہو, چیزیں موو کریں, اکانومی موو کرے. لیکن دیٹس ویری سیڈ کہ ناظرین ہم کوئی بھی ڈپلومیٹک راستہ نہ ادھر سے نہ ہمارا. بلکہ آپ اندازہ لگائیں نا, کیا آپ کیا توقع رکھ سکتے ہیں کہ کانفلکٹ کے بعد مودی یہ اعلان کر رہا ہے کہ میں پاکستان کا پانی بند کروں گا. بھائی لعنت ہے خدا کی قسم ایسے سوچ کے اوپر. یہ وار کے جنگ کے کوئی اصول ہے کہ میں نے پانی بند کرنا ہے, جو کہ انٹرنیشنل بین الاقوامی لاز کی خلاف ورزی ہے. بہرحال ناظرین آگے بڑھتے ہیں, اور ظاہر اگلے 2-3 دن انشاءاللہ اس آپریشن کو سیلیبریٹ کریں گے, اور یہ پاکستانی فوج کی, پاکستان کے انسٹیٹیوشنز کی, پاکستانی عوام کی, پاکستان کے لوگوں کی ناظرین بہت بڑی کامیابی ہے اور بہت بڑی فتح ہے. ناظرین بشرا بی بی کے حوالے سے خبریں آ رہی ہے کہ رات گئے انہیں پھر اسپتال لے جایا گیا, اور بلکہ میں سامی ابراہیم صاحب کو سن رہا تھا, وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ وہ چیختی رہی ہیں, یعنی صحت اس حد تک. اچھا, ان کی آنکھیں خراب ہو رہی ہیں, عمران خان کی اور بشرا بی بی کی. یہ بہت سینسٹیو حصہ ہے, بہت سینسٹیو جسم کا آرگن ہے ناظرین, آنکھیں خراب ہونا. آنکھوں کا اور دانتوں کا یہ ایک ایسا درد ہوتا ہے جسے آپ کسی بھی طور پر برداشت کر ہی نہیں سکتے. یہ آپ کو ڈیمیج کر دیتا ہے, انسان چیختا ہے, چلاتا ہے, یقین مانے کرنٹ نکلتا ہے. اور سمی ابراہیم صاحب یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی چیختی رہی, وہ کراتی رہی, اور اس کے بعد جا کر انہیں ہاسپٹل لے جایا گیا. تحریک انصاف کو ناظرین کم از کم ایسا کرائسس ضرور کریٹ, بلکہ مانسرا میں جلسہ دیکھ رہا تھا, پہلی دفعہ ایسا ہو, عمران ریاض خان صاحب نے بھی سے رپورٹ کیا کہ بندہ ہی کوئی نہیں ہے, بندہ ہی ناظرین کوئی موجود نہیں ہے. عوام جان چکی ہے, محسوس کر چکی ہے کہ بھائی جو تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ ناظرین جو باہر گھوم رہی ہے, یہ سنسیئر ہی نہیں ہے. انہیں سمجھ, ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی, ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے, زیرو پلان ہے ناظرین. ان کی گفتگو کے اندر وہ دم نہیں رہا. اور یہ تھیٹر لگا, یہ شغل لگا رہے ہیں. یقین مانے یہ عمران خان کی بیماری کے ساتھ شغل لگا رہے ہیں, یہ عمران خان کے سٹیچر کا مذاق بنا رہے ہیں. سٹیچر عمران خان کی پرسنالٹی کا, عمران خان کے پولیٹیکل ریزسٹنگ قد کاٹ کا ناظرین یہ بندے مذاق بنا رہے ہیں. یہ اس جوگے نہیں ہے, یہ اس جوگے نہیں. ناظرین مڈل ایسٹ کے اندر ہوا یہ ہے کہ یہ این بی سی کی خبر ہے کہ جب ڈونلڈ جے ٹرمپ یا امریکہ نے یہ فیصلہ کیا کہ پروجیکٹ فریڈم وہ شروع کرنے جا رہے ہیں, یعنی زبردستی اپنے ہارموز کو کھلوائیں گے, تو سعودی عرب نے ٹرمپ کو اڈے دینے سے انکار کر دیا. سعودی عرب نے امریکہ کو یہ کہا کہ بھائی سعودی سرزمین میں جو امریکن بیسز ہیں یہاں سے کوئی جہاز نہیں اڑے گا, یہاں سے کسی بھی طرح کا ملٹری آپریشن ہم آپ کو نہیں کرنے دیں گے. اور باقاعدہ سے انہوں نے انکار کر دیا کہ we would not allow US military to fly through the Saudi airspace. اندازہ لگائیں ناظرین, امریکہ جو مشرق وسطیٰ کا گارڈین خود کو کہتا تھا, امریکہ یا ٹرمپ یہاں پر آتا تھا, یہ بلینز آف ڈالرز اسے دے دیتے. امریکہ رکھوالا, امریکہ اور ہنری کیسنجر کے دور سے کہ بھائی آپ تیل بیچو ڈالر کی صورت میں, ہم آپ کو ڈالر میں ٹریڈ کرو, ہم آپ کی حفاظت کریں گے. اور آج ناظرین وہی شیخ باقاعدہ سے امریکہ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں تمہاری سیکورٹی کے اوپر یقین نہیں ہے, لہذا بہتر یہ ہے کہ تم ہمارے اڈے استعمال نہ کرو. میں سن رہا تھا ناظرین, یہ لیری جانسن ہیں, یہ سی آئی اے کے انالسٹ ہیں, اور یہ ایک پرومیننٹ امریکہ کی فگر ہیں. انہوں نے باقاعدہ سے یہ جنگ سے پہلے کہا تھا کہ اگر یہ جو اپنے ہارموز کھلوانے والے پروجیکٹ سے پہلے, کہ اگر امریکہ اپنے ڈسٹرائز کو موو کرتا ہے اپنے ہارموز سے, تو ایران بیلسٹک میزائلز, کروز میزائلز اور ہائپرسونک میزائل سے سعودی عربیہ, قطر اور یو اے کو ٹارگٹ کرے گا. اب نہ صرف سعودیز نے بلکہ قطر نے بھی امریکہ کو منع کر دیا کہ بھائی ہماری ایئر سپیس یا مڈل ایسٹ کے اندر جو بیسز ہیں بھائی ہم یہ کم از کم آپ کو استعمال نہیں کرنے دیں گے, چونکہ اس کے بعد ایک ریئیکشن آئے گا اور آپ کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, اتنے انٹرسپٹرز نہیں ہے کہ آپ اس اٹیک کو روک سکیں. تو بنیادی طور پر جو کنٹرول یا جو ہیجمنی امریکہ کی تھی وایا الائنسز, وہ ناظرین کولیپس کر گئی ہے, وہ ختم کر گئی ہے, اس کی تباہی نکل گئی ہے, اس کی بربادی ہو چکی ہے, اور اس کی بنیادیں ہی ناظرین ہل کر رہ گئی ہیں. امریکہ دنیا کو کنٹرول کرتا تھا اپنے الائنسز کی بنیاد کے اوپر, اپنے نیکسس کی بنیاد کے اوپر. مڈل ایسٹ کے اندر شیخوں کو اس نے گھیرا ہوا تھا, ادھر ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر کے ساتھ اس کے پیکٹ تھے, اس کا الائنس تھا. پھر نیٹو بہت بڑا الائنس پورا یورپ امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا. تو دس از ہاؤ وہ سپر پاور تھا, دس از ہاؤ وہ نیشنز کو, مختلف ممالک کو سبمیشن کرواتا تھا کہ بھائی میرے الائنسز بہت زیادہ ہیں, میں سینکشنز لگاتا ہوں, میں پابندیاں لگاتا ہوں, میں اٹیک کر سکتا ہوں, میری بیسز موجود ہیں. اب ناظرین اس کے سینکشنز کو کوئی نہیں مان رہا, اب اس کے بیسز کو کوئی نہیں مان رہا. اب اپنی ایئر سپیس نہ یورپ نے امریکہ کو استعمال کرنے دی, اور نہ ہی ادھر مڈل ایسٹ امریکہ کو کہہ رہا کہ ہماری ایئر بیس استعمال کریں. تو ایران نے ناظرین ازرٹ کیا, ڈیمونسٹریٹ کیا ایران نے
کہ ہم امریکہ کا جو سینسٹیو ترین انسٹالیشنز ہیں ہم انہیں ہٹ کر سکتے ہیں اور ہم انہیں ٹارگٹ کر سکتے ہیں. امریکن ناظرین یہ کاؤنٹر ٹیررزم کے سابق ہیڈ ہیں جو کینٹ نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ہماری جو ملٹری بیسز ہیں مشرق وسطیٰ میں وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکی ہیں. ایران وار کے اندر ہمیں یہ ریئلائز ہوا کہ ہم نے اتنے بڑے بڑے ملٹری کے کمپاؤنڈ بنائے ہوئے ہیں, ان کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے, بلکہ جو ہی ہم جنگ میں جاتے ہیں تو سب سے پہلے وہی کمپاؤنڈ ہٹ ہوتے ہیں, سب سے پہلے وہی ملٹری انسٹالیشنز ہٹ ہوتی ہیں. مشرق وسطیٰ میں جتنے بھی بیسز تھے امریکنز کے ناظرین اس وار کے دوران, اس کانفلکٹ کے دوران تمام تر بیسز خالی کر دی گئی. یہ ہوٹلوں کے اندر یا رہائش گاہوں میں جہاں پر رہائشی لوگ رہتے تھے ان گھروں کے اندر جا کر امریکن آفیشلز یا امریکن فوج رہتی تھی. تو ان کا جو سابق کاؤنٹر ٹیررزم کا ہیڈ ہے وہ باقاعدہ سے یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی جان یہ جو بیسز ہیں ہماری آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہیں, مکمل طور پر ختم ہو چکی ہیں, ہمیں ان کی اب ضرورت نہیں ہے. اور ایم بی زیڈ تو خیر بالکل ہی الگ ہی ہو چکا ہے. ایم بی ایس محمد بن سلمان ناظرین, اس کے خلاف ٹرمپ نے بڑی گندی زبان استعمال کی, انتہائی گھٹیا لچڑوں والی زبان استعمال کی, اور آج اس نے ایم بی ایس نے ڈینائی کر دیا ہے کہ میں بیسز نہیں دوں گا. خیال رکھیے گا ناظرین, اللہ حافظ.